दिसंबर की एक सर्द और धुंधली शाम थी जब मुल्तान की कदीम हवेली के दरो दीवार पर उदासी का पहरा था। फारिस हवेली के वसी सहन में बैठा आसमान की बदलती रंगत को देख रहा था, मगर उसके जहन में ख्यालात का एक तूफान बरपा था। उसे अपनी सुगरा फुप्फो याद आ रही थीं, जिन्होंने बरसों पहले खानदान की मर्जी के खिलाफ शादी की थी और उसकी कीमत उन्हें दादा की जायदाद से आग होकर चुकानी पड़ी थी। अब वो शहर के एक पसमानदा इलाके में एक छोटे से फ्लैट में अपनी बेटी नवाल के साथ इंतहाई कसम पुरसी में जिंदगी गुजार रही थी। फारिस को अक्सर नवाल का ख्याल आता, जिसकी मासूमियत और शर्मीली आंखों ने उसके दिल में एक खास जगह बना ली थी। वो इंजीनियरिंग के आखिरी साल में था और चाहता था कि नवाल का हाथ थाम कर उसके घर की तमाम महरूमियां दूर कर दे, मगर हवेली की फिजा उसके हक में नहीं थी। उसकी मां नुसरत बेगम अपने भाई की लंदन में मौजूद दौलत और जायदाद पर फख्र करती थीं और उनके नज़दीक सुगरा फूफो का जिक्र भी गुनाह था। जब फारिस ने एक दिन दबे अल्फाज में नवाल से शादी की ख्वाहिश का इजहार किया तो नुसरत बेगम का गुस्सा आसमान को छूने लगा। उन्होंने साफ कह दिया कि जिस औरत ने खानदान की नाक काट दी हो, उसकी बेटी इस घर की बहू कभी नहीं बन सकती। उनकी नज़र में फारिस का मुस्तकबिल लंदन में मुकीम मामू की बेटी से वाबस्ता था, जिससे शादी के बाद फारिस न सिर्फ बरतानिया का शहरी बन सकता था बल्कि करोड़ों के कारोबार का मालिक भी। फारिस के लिए ये फैसला बहुत मुश्किल था। एक तरफ नवाल की खामोश मोहब्बत थी और दूसरी तरफ लंदन के सुनहरे ख्वाब। आखिरकार लंदन की चकाचौंध ने उसके कदमों में लग्जिश पैदा कर दी और उसने नवाल से किए हुए तमाम गैर एलानिया वादों को पसे पुष्ट डालकर जाने की तैयारी पकड़ ली। लंदन रवानगी से एक दिन पहले वो आखिरी बार नवाल से मिलने उसके घर गया। नवाल उस वक्त किचन में चाय बना रही थी और उसके सादा से सूट पर लगे पैबंद फारिस की गैरत को झंझोड़ रहे थे। फारिस ने लरसती आवाज में उसे बताया कि वो आला तालीम के लिए लंदन जा रहा है और जल्द वापस आएगा। नवाल की आंखों में आंसू आ गए। उसने कुछ नहीं कहा, बस खामोशी से दुआ दी। मगर उसे क्या मालूम था कि वो जिसे अपना सहारा समझ रही है, वो दरअसल उसे छोड़कर जा रहा है। लंदन पहुंचते ही फारिस एक बिल्कुल नई दुनिया में दाखिल हो गया। वहां की बुलंदोबाला इमारतें, तेज रफ्तार जिंदगी और मामू का पुरतईस तर्ज जिंदगी देखकर वो अपना माजी भूलने लगा। सना, जो एक आज़ाद ख्याल और मगरबी रंग में रंगी हुई लड़की थी, फारिस के लिए एक नया सहर साबित हुई। इसी दौरान फारिस के मामू सज्जाद को दिल का दौरा पड़ा और उन्होंने बिस्तरे मर्ग पर फारिस से ये वादा लिया कि वो उनके कारोबार को संभालेगा और सना से शादी करके उसे एक सहारा देगा। फारिस ने दौलत और शहरियत के लालच में नवाल के साथ किए गए तमाम वादों को हमेशा के लिए दफन कर दिया और सना के साथ निकाह करके लंदन ही का होकर रह गया। लंदन की जिंदगी बज़ाहिर तो बहुत शानदार थी, मगर इसकी बुनियाद एक ऐसे समझौते पर थी जिसने फारिस के अंदर के सुकून को आहिस्ता आहिस्ता छीनना शुरू कर दिया था। सना उसके साथ एक छत तले तो रहती थी, मगर उसके दिल में फारिस के लिए वो एहतराम और मोहब्बत नहीं थी जो एक मशरकी बीवी के दिल में होती है। वो अक्सर रात देर तक अपनी पार्टियों में मसरूफ रहती और फारिस उसे टोकने की हिम्मत इसलिए नहीं करता था क्योंकि वो उसके बाप के पैसों पर पल रहा था। दूसरी तरफ पाकिस्तान में जब नवाल को फारिस के निकाह की खबर मिली तो उसे ऐसा लगा जैसे उसके वजूद का एक हिस्सा मर गया हो। उसने कई रातें मुसल्ले पर गुजारी और आखिरकार अपनी किस्मत को अल्लाह की रज़ा समझकर कबूल कर लिया। सुगरा फूफू ने अपनी बेटी के दिल की हालत देखते हुए उसकी शादी मोहल्ले के एक निहायत शरीफ और मेहनती नौजवान से कर दी, जो एक छोटी सी दुकान चलाता था। नवाल ने अपनी नई जिंदगी में एक वफादार बीवी का किरदार अदा करना शुरू कर दिया और फारिस की यादों को माजी के किसी अंधेरे तहखाने में दफन कर दिया। वक्त गुजरता गया, फारिस लंदन की मसनूई जिंदगी में खो गया और नवाल पाकिस्तान की मट्टी में अपनी जड़ों को मजबूत करती रही। 15 साल गुजर गए और दोनों की जिंदगियों ने बिल्कुल अलग रुख इख्तियार कर लिए। जहां एक के पास दौलत की फरावानी थी और दूसरे के पास कनात का सुकून। फारिस अब 2 बच्चों का बाप बन चुका था, लेकिन घर में उसकी हैसियत एक खादिम से ज्यादा नहीं थी। उसकी बेटी सबरीना 16 साल की होकर मुकम्मल तौर पर मगरबी सांचे में ढल चुकी थी और उसके लिए अपने बाप की बातें महज एक पुरानी सोच का हिस्सा थीं। फारिस जब भी उसे हया या इखलाकियात का सबक देने की कोशिश करता, सना गुस्से से बीच में आ जाती और उसे याद दिलाती कि वो यहाँ की शहरियत और ये मकाम महज उसकी वजह से रखता है। उसका बेटा भी अपने कानों में बालियां पहने और गले में जंजीरें डाले एक ऐसी दुनिया का बासी बन चुका था जिसका फारस के मजहब या तहजीब से कोई ताल्लुक नहीं था। फारस का दिल अक्सर खून के आंसू रोता जब वो अपने बच्चों को अपनी जुबान और रवायात से बिल्कुल नावाकिफ देखता।
اسے ملتان کی وہ حویلی یاد آتی جہاں بڑوں کا احترام اور چھوٹوں سے شفقت زندگی کا حصہ تھی۔ وہ جس نیشنلٹی اور ڈالروں کے پیچھے بھاگا تھا، آج وہی اس کے لیے گلے کا طوق بن چکے تھے۔ اسے اب رہ رہ کر نوال یاد آتی تھی، اور وہ اکثر سوچتا کہ کاش اس نے اپنی مٹی سے بے وفائی نہ کی ہوتی۔ اس کے محل نما گھر میں ہر طرح کی سہولت موجود تھی، مگر دیواروں سے اجنبیت ٹپکتی تھی، اور وہ خود کو دنیا کا سب سے تنہا شخص محسوس کرنے لگا تھا۔ پاکستان میں نوال کی زندگی اگرچہ تنگی اور مشقت سے بھری تھی، مگر اس کے گھر میں ایک روحانی سکون تھا۔ اس کا شوہر اگرچہ غریب تھا، لیکن اس نے نوال کی قدر کی تھی۔ اگرچہ بعد میں اس نے بیٹے کی خواہش میں دوسری شادی کر لی تھی، جس کی وجہ سے نوال کو اپنی بیٹیوں کے ساتھ سغرا پھپھو کے پرانے فلیٹ میں واپس آنا پڑا تھا۔ نوال نے ہمت نہیں ہاری اور لوگوں کے کپڑے سی کر اپنی تینوں بیٹیوں کی پرورش اس طرح کی کہ وہ حیا اور علم کا پیکر بن گئی۔ اس کی بڑی بیٹی اب کالج میں تھی اور اس کی سیرت دیکھ کر محلے کے لوگ نوال کی تربیت کی مثالیں دیتے تھے۔ نوال کے پاس فارس جیسی گاڑیاں یا لندن جیسا بنگلہ نہیں تھا، لیکن اس کی بیٹیاں جب سر پر دوپٹہ اوڑھ کر اپنی ماں کے گرد جمع ہوتیں تو نوال کو محسوس ہوتا کہ وہ دنیا کی امیر ترین عورت ہے۔ اسے کبھی کبھی فارس کا خیال آتا تو وہ محض ایک ٹھنڈی آہ بھر کر رہ جاتی اور اللہ کا شکر ادا کرتی کہ اس نے اسے اس راستے سے بچا لیا جہاں انسان اپنی جڑیں کھو دیتا ہے۔ لندن میں فارس کی زندگی کا سب سے بڑا صدمہ تب سامنے آیا جب اس کی بیٹی سبرینا نے اعلان کیا کہ وہ ایک غیر مسلم لڑکے کے ساتھ شادی کرنے جا رہی ہے اور وہ اس معاملے میں کسی کی مداخلت قبول نہیں کرے گی۔ فارس کے لیے یہ بات کسی قیامت سے کم نہ تھی۔ اس نے تڑپ کر ثنا سے کہا کہ اپنی بیٹی کو سمجھائے، مگر ثنا نے سرد مہری سے جواب دیا کہ سبرینا بالغ ہے اور اسے اپنی زندگی کے فیصلے خود کرنے کا حق ہے۔ فارس نے اپنی بیٹی کے سامنے ہاتھ جوڑے، اسے اپنی تہذیب کا واسطہ دیا، مگر سبرینا نے پلٹ کر ایسا جواب دیا جس نے فارس کی روح کو زخمی کر دیا۔ اس نے کہا کہ ڈیڈ، آپ نے خود تو نیشنلٹی اور پیسوں کے لیے میری ماں سے شادی کی تھی، اب آپ مجھے میری پسند سے کیوں روک رہے ہیں؟ فارس کے پاس اس بات کا کوئی جواب نہیں تھا۔ اسے احساس ہوا کہ جو بیج اس نے 20 سال پہلے بویا تھا، آج وہ ایک تناور درخت بن کر اسے کڑوا پھل دے رہا تھا۔ اس کی اپنی اولاد اس کے سامنے ایک اجنبی دشمن بن کر کھڑی تھی، اور وہ خود کو بے بس اور لاچار محسوس کر رہا تھا۔ اس واقعے نے فارس کو اندر سے توڑ کر رکھ دیا اور وہ شدید ڈپریشن کا شکار ہو گیا۔ اس نے فیصلہ کیا کہ وہ کچھ عرصے کے لیے پاکستان جائے گا تاکہ اپنے آبائی شہر کی مٹی کو دوبارہ چھو سکے اور اپنی جڑوں کو تلاش کر سکے۔ جب وہ 20 سال بعد ملتان پہنچا تو اسے شہر کی فضا میں وہ اپنائیت محسوس ہوئی جس کے لیے وہ لندن کے ٹھنڈے موسم میں تڑپتا رہا تھا۔ اس کے بھائی نے اسے ایئرپورٹ پر خوش آمدید کہا، مگر فارس کا دل کہیں اور جانے کے لیے بے قرار تھا۔ وہ ایک شام کسی کو بتائے بغیر سغرا پھکھو کے اسی پرانے محلے میں پہنچ گیا۔ گلیوں کی دھول اور بچوں کا شور اسے ماضی کی یادوں میں لے گیا۔ جب وہ پھپھو کے گھر کے سامنے پہنچا تو اس کے ہاتھ دستک دینے سے ڈر رہے تھے۔ آخر کار اس نے دروازہ کھٹکھٹایا تو ایک باحجاب لڑکی نے دروازہ کھولا، جس کی آنکھوں میں وہی شرافت تھی جو کبھی فارس نے نوال کی آنکھوں میں دیکھی تھی۔ فارس نے اپنا تعارف کرایا تو نوال باہر آئی۔ نوال کو دیکھ کر فارس کی آنکھیں چھلک پڑی۔ وہ اب وہ جوان نوال نہیں تھی، بلکہ وقت کی تلخیوں نے اس کے چہرے پر نشانات چھوڑ دیے تھے، مگر اس کی آنکھوں کا وقار اب بھی قائم تھا۔ فارس نے نوال کی بیٹیوں کو دیکھا تو اس کا جی چاہا کہ وہ وہیں زمین پر بیٹھ کر دھاڑے مار کر روئے۔ وہ لڑکیاں جو تنگی کے عالم میں پلی بڑھی تھیں، وہ حیا اور تمیز کا ایسا نمونہ تھی جو فارس نے لندن میں کروڑوں روپے خرچ کر کے بھی نہیں دیکھا تھا۔ ان کی گفتگو میں ادب، سر پر دوپٹہ اور اپنے بزرگوں کے لیے محبت دیکھ کر فارس کو اپنی بیٹی سبرینا یاد آئی جو اپنے باپ کو خاطر میں نہیں لاتی تھی۔ فارس نے نوال سے بات کرنا چاہی، مگر اس کی زبان اس کا ساتھ نہیں دے رہی تھی۔ اس نے ٹوٹے ہوئے لہجے میں کہا کہ نوال، میں نے بہت بڑا خسارہ اٹھایا ہے۔ میں سمجھتا تھا کہ میں جیت گیا ہوں، مگر میں اپنی نسل ہار گیا ہوں۔ تمہاری بیٹیاں دیکھ کر مجھے اپنی بیٹی پر دکھ ہو رہا ہے۔ نوال نے بہت تحمل سے جواب دیا کہ فارس بھائی، انسان جس مٹی کو اپنی مرضی سے چھوڑ دیتا ہے، وہ مٹی پھر اسے اپنی پناہ میں نہیں لیتی۔ آپ نے سہولیات چنی تھیں اور میں نے اپنی روایات۔ اللہ نے مجھے آزمایا ضرور، مگر میری اولاد کو بھٹکنے نہیں دیا۔ فارس نے پاکستان میں رہتے ہوئے اپنی بیٹیوں کے حلیے، ان کی نمازوں اور ان کے ادب کو بار بار مشاہدہ کیا۔
اسے ہر لمحہ یہ احساس ہوتا کہ اس کی تمام مادی کامیابیاں ایک ریت کی دیوار تھیں جو اس کی اولاد کے ایک ہی فیصلے سے گر گئی تھیں۔ وہ جتنا عرصہ پاکستان رہا، سگرا پھپھو اور نوال کے بچوں کے گرد گھومتا رہا۔ اس نے اپنی جیب سے کچھ رقم نکال کر نوال کی بیٹیوں کو دینا چاہی، مگر انہوں نے بڑی شائستگی سے منع کر دیا اور کہا کہ وہ محنت کر کے اپنی ماں کا سہارا بنیں گی۔ یہ خودداری دیکھ کر فارس کو احساس ہوا کہ غیرت اور حیا پیسوں سے نہیں خریدی جا سکتی۔ وہ روزانہ مغرب کے وقت حویلی کی چھت پر جاتا اور پچھتاوے کی آگ میں جلتا رہتا۔ اسے اب سمجھ آ رہا تھا کہ اس کی ماں کی دی ہوئی لالچ نے اسے کس گہری کھائی میں گرا دیا ہے جہاں سے واپسی کا کوئی راستہ نہیں تھا۔ فارس جب لندن واپس گیا تو وہ ایک بدلا ہوا انسان تھا۔ اس نے اپنی بیٹی کی غیر مسلم لڑکے سے شادی کو نہ چاہتے ہوئے بھی دیکھا، کیونکہ اس کے پاس کوئی اخلاقی برتری باقی نہیں تھی۔ اس نے اپنی باقی زندگی توبہ اور اللہ کے راستے میں وقف کرنے کا فیصلہ کیا۔ وہ اب لندن کی مساجد میں جاتا اور وہاں کے مسلمانوں کو نصیحت کرتا کہ اپنی اولاد کو اپنی جڑوں سے جوڑ کر رکھیں، ورنہ وہ بھی اس خسارے کا شکار ہو جائیں گے جس کا وہ خود شکار ہوا ہے۔ فارس کی کہانی ہر اس شخص کے لیے ایک پیغام تھی جو عارضی دنیا کی خاطر اپنی ابدی اقدار اور اپنی نسلوں کا سودا کر لیتا ہے۔ اس نے سب کچھ پا کر بھی دراصل سب کچھ کھو دیا تھا، اور یہی اس کی زندگی کا سب سے بڑا خسارہ تھا۔